بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں بہت ہی زیادہ اسٹائلش وائٹ گرل میں بنی ہوئی رنگس کے ڈیزائن. یہ جو گرین اسٹون آپ دیکھ رہے ہیں، تمام رنگس میں یہ ایمرلڈ اسٹون جو ہوتا ہے، جیم اسٹون ہے یہ ریئل، اور یہ آپ کو تمام رنگس میں لگا ہوا نظر آئے گا. اور یہ بہت ہی زیادہ اسٹائلش لگتا ہے اور بہت زیادہ خوبصورت لگتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ویورز، یہ تھوڑا ایکسپینسو بھی ہے، اور کیونکہ یہ ریئل جیم اسٹون ہے اور تھوڑا ایکسپینسو بھی ہے، تو ویورز یہ گولڈ وغیرہ میں اور ڈائمنڈ کے ساتھ جو ہے اس کی رنگس بنائی جاتی ہیں. ڈیزائنرز جو ہوتے ہیں اسپیشلی ایمرلڈ کو بہت زیادہ یوز کرتے ہیں اپنی ڈیزائنر جیولری میں، اور صرف رنگس ہی نہیں، ایئر رنگس میں، چینس میں، اور اس کے علاوہ جو کافی زیادہ جیولری ہوتی ہے، اسٹارز ہوتے ہیں، ان میں کافی زیادہ یوز کیا جاتا ہے. ایون کی جو برائڈل جیولری ہوتی ہے اس کے لیے بھی بہت اسپیشل جیولری سیٹس بنائے جاتے ہیں. تو ویورز، اس میں موسٹلی جو آپ رنگس کے اسٹائل دیکھیں گے ان میں جو ہے ایمرلڈ کے ساتھ ڈائمنڈ بھی اٹیچ ہیں، اور جس کی وجہ سے ان کی لک بہت ہی زیادہ اسٹننگ لگتی ہے، بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتی ہے. ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیے، اس میں آپ کو بہت زیادہ خوبصورت ڈیزائن نظر آئیں گے. تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ویورز، تو آپ نے ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے، اور مزید بہت اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. یہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئے گی. اس کے علاوہ ویورز، آپ ہمیں اپنی سجیشنز دے سکتے ہیں، کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ مزید آپ ہمارے چینل پر کیا دیکھنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی فرمائش کے مطابق ہم اسی طرح سے بہت اچھی اچھی سی ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے. آپ لوگ ہمیں سپورٹ کرتے رہیے اور کمنٹ بھی کرتے رہیے. کمنٹ کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ یہ جو اپریشیٹ کرتے ہیں، اس سے ہمیں اپنی غلطیوں کا اور مطلب کہ جو ہم نے صحیح کیا ہے اس کا بھی، اس کے بارے میں بھی پتہ چلتا ہے. جو غلطی کی ہوتی ہے اس کے بارے میں بھی پتہ چلتا ہے، اور جب آپ لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں تو بہت دل خوش ہوتا ہے. ویورز، یہ ویڈیو ایسی ہی نہیں بنتی ہے، محنت کر کے بنتی ہے. اس پر ہم لوگ کافی محنت کرتے ہیں. تو امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو جو ہے آپ لوگ اپریشیٹ کریں گے اسے اور پسند کریں گے. موسٹلی جو رنگز آپ اس میں دیکھ رہے ہیں یہ وائٹ گولڈ پر بنی ہوئی ہیں، لیکن کچھ رنگز گولڈ پر بھی بنی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی. تو اس کی وجہ یہ ہے ویورز کہ جو ڈائمنڈ ہوتا ہے وہ وائٹ گولڈ پر ہی زیادہ فکس ہوتا ہے، کیونکہ گولڈ کی جو مطلب گولڈ جو ہے ایسی دھات ہے کہ وہ بہت سافٹ ہوتی ہے، اس میں ڈائمنڈ زیادہ دن تک اسٹے نہیں کر پاتا ہے. مطلب اسے آپ اگر کیجولی یوز کرتے ہیں رنگ میں اگر لگوائیں، تو ڈائمنڈ جو ہے گولڈ میں سے نکل جاتا ہے. آپ نے جب بھی دیکھا ہوگا، آپ ابھی غور کیجیے گا کہ ڈائمنڈ کی جو جیولری ہوتی ہے، ڈائمنڈ ہمیشہ وائٹ گولڈ میں لگایا جاتا ہے. تو امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آئی ہوگی. نیکسٹ ملتے ہیں ویڈیو میں. اللہ حافظ.